یہ یقین ہے ہمارا تیرے در کی سجدہ ریزی ہے نجات کا سہارا تیرے در کی سجدہ ریزی ہے نجات کا سہارا ذکر تمہارے ہاتھوں محشر سے بے خطر ہے کیا حساب دیں گے کیا رہ گا ہمارا اب کیا حساب دیں گے کیا رہ گیا ہمارا خواجہ نظام الدین کے پیارے خواجہ نظام الدین کے پیارے خواجہ نظام الدین کے پیارے Yeah!
Yeah.